अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। बड़ा सियासी धमाका जी हो चुका है। पीपल्स पार्टी ने नू लीग से राहें जुदा कर ली हैं। जरदारी हाउस के अंदर एक बड़ा इजलास हुआ है और इस इजलास का एलामिया शहबाज शरीफ पर बिजली बनकर गिरा है। नू लीग इस वक्त जो कुछ कर रही है, जिस तरह से जजेस पर हमला कर रही है और जिस तरह से पूरे मुल्क के अंदर शहबाज शरीफ ने नू लीग का जनाजा निकाल दिया है, बल्कि नू लीग की सियासी कब्र खोद दिया है। अब कोई और जमात उस जनाजे को कंधा देकर उस कब्र के अंदर नहीं गिरना चाहेगी। कोई भी सियासतदान, कोई भी सियासी जमात जो अपना वजूद बरकरार रखना चाहती है, वो किसी गैर आईनी फैसले को सपोर्ट नहीं करेगी, किसी गैर आईनी काम के साथ नहीं खड़ी होगी। और इस वक्त कम अज कम नून लीग के साथ तो बिल्कुल भी नहीं खड़ी होगी। और जरदारी जैसा होशियार सियासतदान जिसने नून लीग को इस्तेमाल किया, शहबाज शरीफ के अंदर जो लालच थी वजीर आजम बनने की, उसको इस्तेमाल किया और उसको वजारती उज़्मा की कुर्सी पर बिठा दिया। अब शहबाज शरीफ को लग रहा था, नून लीग को लग रहा था एक दफा फिर से हम वजारते उज़्मा की कुर्सी पर बैठ गए हैं। असल में ये इनके जवाल की कुर्सी थी और तारीख का एक गलत फैसला था। और अब पीपल्स पार्टी को यह एहसास हो गया है कि हम ये बोझ मजीद उठा ही नहीं सकते, इस बोझ का कोई फायदा ही नहीं है। ये मत समझें कि मौजूदा पीपल्स पार्टी कोई आइन के साथ बड़ी मोहब्बत करने वाली जमात है, बड़ी कोई असूल के साथ खड़े होने वाली जमात है, कोई करप्शन का खात्मा करने वाली, खुशहाल पाकिस्तान देखने वाली जमात है। और बिलावल भुट्टो जो हैं वो पाकिस्तान के एक ऐसे लीडर हैं जिनको रात को नींद नहीं आती कि आटा लेने के लिए लोग जो जाते हैं लाशें वापस आती हैं, तो ये क्या हो रहा है, या मुल्क बर्बाद हो रहा है, तो वो मत समझे। लेकिन जाहिर है इस वक्त नून लीग जो खुदकशी कर रही है, जो गैर आईनी काम कर रही है, उसके साथ कोई भी जमात खड़ी होने के लिए तैयार नहीं। और खास तौर पे मरियम नवाज जैसी सियासतदान जो कि जज्बाती हैं, इमोशनल हैं, उनके साथ तो कोई भी नहीं खड़ा होना जा रहा। जनाब, इस्लामाबाद के अंदर डेरे जरदारी साहब के और बड़े बीमार थे। पिछले दिनों खबर आई थी यूएई वो थे और सारी जमात ही फिर यूएई मुंतकिल हो गई थी। और अब जरदारी साहब ने जी इस्लामाबाद डेरे डाल लिए हैं। और इस्लामाबाद के अंदर आज कोर कमेटी जो है, सीसी जो है पीपल्स पार्टी की, उसका इजलास हुआ है और वहां पे मुशावरत की गई है कि टाइम कम रह गया है, 72 घंटों से कम का वक्त रह गया जनाब। 72 घंटे गुजरेंगे और उसके बाद 21 अरब रुपए जारी करने पड़ेंगे। अगर नहीं करेंगे तो हीने अदालत में रगड़े जाएंगे। पहले भी काबीना जो है वो सुप्रीम कोर्ट का फैसला मुस्तरद कर चुकी है और पार्लियामेंट के अंदर भी वो करारदाद आई। अब ये चीजें टीवी पर लोगों को बताने के लिए तो ठीक है कि 4-3 का फैसला था, 3-4 का फैसला था। एक सादा ज़ेन के बंदे को आप कर दे कंफ्यूज, लगे रहे, कौन आपको रोकने वाला है कि अक्सीती फैसला था, अकलीती फैसला था। समझदार लोग जानते हैं कि एक नया बेंच बन गया, बेंच के अंदर 5 लोग थे, 5 लोगों ने फैसले पर सिग्नेचर किए और उन 5 जजेस में से 3 ने कहा कि जो ये वाला फैसला हम दे रहे हैं कि सदर डेट दें और इलेक्शन, और उसके बाद 30 अप्रैल की डेट आ भी गई। 2 ने कहा कि क्योंकि मामला, 2 ने भी मुखालफत नहीं की थी, 2 ने कहा था क्योंकि मामला हाई कोर्ट्स के अंदर चल रहा है तो लिहाजा पहले वहां पे ये मामलात निपटाए जाएं। तो लिहाजा वो जो फैसला आया था वो सबको पता है कि वो 3-2 का फैसला है और वो जो 4-3, 3-4, वो सारी एक बकवासियात हो सकती है। एक आम ज़ेन के बंदे को कंफ्यूज करने के लिए वो सारा मवाद जरूर हो सकता है, लेकिन वो फैसला या उसके अंदर कोई जान नहीं हो सकती। और सुप्रीम कोर्ट के फैसले को ना मानना क्या होता है, क्या माजी के अंदर हो चुका है, क्या यूसुफ रजा गिलानी के साथ हुआ, ये पीपल्स पार्टी को अच्छी तरह पता है। शहबाज शरीफ को ना पता हो, पीपल्स पार्टी को अच्छी तरह पता है कि अगर सुप्रीम कोर्ट की नहीं मानते तो होता क्या है। तो लिहाजा पीपल्स पार्टी जनाब इनके साथ नहीं खड़े होने जा रही। आप जी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जी कोर कमेटी इजलास के बाद अलामिया में कहा है कि अकलीती और आइन के मुनाफी फैसले नाकाबिले बर्दाश्त हैं, लिहाजा सुप्रीम कोर्ट के अक्सरियती फैसले पर अमल दरामद किया जाए। पीपल्स पार्टी कोर कमेटी का इजलास जरदारी हाउस इस्लामाबाद में हुआ, जिसकी सदारत मुश्तरका तौर पर आसिफ अली जरदारी ने की और चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने भी शिरकत की। उसके अंदर
اور پاکستان پیپلز پارٹی کے سیکرٹری جنرل فرحت اللہ بابر نے کہا کہ اجلاس میں اس بات پر زور دیا گیا کہ مذاکرات کے دروازے بند کرنا کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتا. کہ یہ جو آپ اکڑ کر کھڑے ہوئے ہیں نا اور آپ مذاکرات نہیں کر رہے خان کے ساتھ, یہ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ اکڑ پر آپ رہیں گے اور آپ کی حکومت اور آپ چلتے رہیں گے اور پاکستان چلے گا, تو ایسے تو وہ کہتے ہیں کہ پاسبل نہیں ہے. تو لہٰذا مذاکرات کے دروازے جو ہیں وہ بند نہیں ہونے چاہیے. اور آج ایون سینیٹر مشاہد حسین سید انہوں نے کہہ دیا کہ مذاکرات کے دروازے کیسے, اور الیکشن تو انہوں نے کہا کروانے ہوں گے, رول آف گیمز طے کریں, الیکشن تو کروانے ہوں گے, الیکشن تو نہیں بھاگ سکتے آپ. اس مقصد کے لیے پارٹی نے فیصلہ کیا ہے کہ اتحادی حکومت میں شامل تمام جماعتوں سے رابطہ کر کے سیاسی پارٹیوں میں مذاکرات کے نقطے پر ایک مشترکہ پوزیشن اختیار کی جائے, یعنی مذاکرات کیے جائیں. اور نون لیگ کے ساتھ پچھلے کئی دنوں سے پیپلز پارٹی کے اختلافات چل رہے ہیں. آج بھی ندیم افضل چند صاحب کا ٹویٹ تھا کہ نون لیگ کے بدماشوں نے پیپلز پارٹی کے ورکر پر وہ حملہ کیا, قتل کر دیا ہے. تو وہ سارے معاملات چل رہے ہیں. اور ویسے بھی پیپلز پارٹی کے اندر سے اعتزاز احسن جیسی مضبوط آواز, اور پھر جو ہے وہ سابق گورنر پنجاب جو ہے ان کی, اور ساری یہ ایک آوازیں مضبوط اٹھ رہی ہیں کہ ہم آئین کے خلاف جو ہے وہ نہیں جا سکتے. اعلامیہ کے مطابق موجودہ بحران کے متعدد وجوہات ہیں, جن میں سے ایک بات پر اصرار ہے کہ عدالت کا اقلیتی فیصلے پر فوقیت حاصل کر لے. اس موقف کا قانونی, اخلاقی اور سیاسی طور پر کوئی جواز نہیں اور اس پر نظر ثانی کی جانی چاہیے. یہ بات اشد ضروری ہے کہ عدلیہ کی ساکھ اور عزت کو ذکر پہنچانے کی اجازت نہیں دی جانی چاہیے. اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ عدلیہ کے متضاد فیصلوں کے مسئلے کو فوری طور پر حل کیا جائے. اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ پیپلز پارٹی اس بات پر یقین رکھتی ہے کہ آزادانہ, منصفانہ, عام انتخابات کے لیے تمام اسمبلیوں کے انتخابات ایک ہی دن کرائے جائیں جیسا کہ آئین میں کہا گیا ہے. اعلامیہ کے مطابق پارٹی نے اس بات کا اعادہ بھی کیا کہ آئین کے مطابق عام انتخابات کی تاریخ میں کسی قسم کی تاخیر نہیں کی جائے گی. یعنی 90 دن آئین کے اندر لکھا ہوا ہے اور آئین کا مذاق نہیں بنایا جائے گا. پہلے جو بن چکا ہے بہت بن چکا ہے. اور اب تو نون لیگ جس طرح سے وہ ہوش ہی کھو بیٹھے ہیں نا کہ نواز شریف نے بھی کہہ دیا جی چیف جسٹس فی الفور مستعفی ہوں. مریم نواز نے کہا جی چیف جسٹس فی الفور مستعفی ہوں. مریم اورنگزیب نے کہا کہ چیف جسٹس ٹیریان کے والد کی حمایت کر رہے ہیں, لہذا یہ ٹیریان کے والد کے جج ہیں, یہ پی ٹی آئی کے جج ہیں, یہ پاکستان کے جج نہیں ہیں, لہذا وہ مستعفی ہوں. کیونکہ وہی بات کہ 72 گھنٹے سے کم کا وقت رہ گیا ہے اور اس کے بعد جو ہوگا عدالتیں تو بیٹھیں گی. الیکشن کمیشن نے تو تیاری شروع کی ہوئی ہے الیکشن کی, انہوں نے تو آج ضابطہ اخلاق بھی جاری کر دیا. اور میں نے کل بھی بتایا تھا کہ میری ایک بڑے سینئر لیول پہ بات ہوئی الیکشن کمیشن کے ذرائع سے, انہوں نے کہا سپریم کورٹ کا فیصلہ اتنا سخت ہے, انہوں نے باندھ دیا ہے, باؤنڈ کر دیا ہے, لہٰذا ہم منشی گری نہیں کریں گے, الیکشن تو کروانے پڑیں گے. بہت سخت فیصلہ ہے. اور پنجاب کی نگران حکومتیں, یعنی نگران حکومتیں بھی تو ختم ہو جائیں گی نا. 22 اپریل کے بعد نگران حکومتوں کا کوئی آئینی جواز نہیں رہے گا. تو پھر ظاہر ہے یہ ساری چیزیں پیپلز پارٹی بھی دیکھ رہی ہے. لوگوں کو بنا لے بے وقوف, کر لے سیاسی گفتگو اور وہی فیصلوں کا چکر اور آپس کی ساری کہ وہ قراردادیں بھی لے کے آ جائیں. لیکن سب جانتے ہیں کسی قرارداد کی آئینی حیثیت کیا ہوتی ہے, لیگل حیثیت کیا ہے کسی قرارداد کی, کچھ بھی نہیں ہے. اور کیسے جو ہے وہ آپ پارلیمنٹ کے اندر کسی جج کا کنڈکٹ ڈسکس کر سکتے ہیں, یہ تو آئین کے اندر ہے ہی نہیں کہ آپ پارلیمنٹ کے اندر نہیں کر سکتے. کیسے آپ کابینہ کا اجلاس بلا کے, یعنی اگر اس طرح ہو سکتا کہ ایک قرارداد کے ذریعے عدالت کا فیصلہ مسترد کیا جا سکتا, تو آج نواز شریف اہل ہوتے. آج نواز شریف نے جو کے خلاف جو عدالت نے فیصلہ دیا تھا, نائل کیا تھا, تو بلاؤ قرارداد, لاؤ قرارداد, کراؤ اہل, بلاؤ دوبارہ کابینہ کا اجلاس. کابینہ تو ویسے ہی بڑی ہے, یعنی 100 کے قریب تو کابینہ کے اندر لوگ ہیں, وہ 100 لوگوں کا بلاؤ نا اجلاس, اور اس کے اندر کہو کہ وہ جو غالباً 17 جولائی 2017 میں یا کون سا مہینہ تھا جب یہ 2017 کے اندر نواز شریف کو نائل کیا گیا تھا, تو وہ بلاؤ کابینہ کا اجلاس اور کہو کہ اس دن کا دیا گیا فیصلہ ہم ریجیکٹ کرتے ہیں, ہم مسترد کرتے ہیں, اور ہم جو ہے وہ نواز شریف کو بحال کرتے ہیں, اور لاؤ الیکشن لڑا دو, وزیر اعظم بنا دو. یعنی اگر یہ بچوں کا کھیل ہو, اس کی کوئی لیگل حیثیت ہو, پھر تو بات ہو. لہٰذا پیپلز پارٹی والے بڑے گھاگ ہیں, بڑے چالاک ہیں, بڑے تیز ہیں, بڑے شاطر ہیں. انہوں نے قبر کھود دی نون لیگ کی. یعنی انہوں نے کہا تھا نا کہ وہ پیٹ چیر کر پیسے نکالیں گے اور وہ سڑکوں پر گھسیٹیں گے, انہوں نے گھسیٹ دیا سڑکوں پر.
اور لہٰذا اب انہیں سڑکوں پہ گھسیٹ کر اب انہیں رائے جدا کر لی ہیں کہ پتر چلاؤ ہن پارٹی، ہن کرو حکومت، اور بنو وزیر اعظم۔ پاکستان زندہ باد۔